السلام علیکم. وعلیکم السلام. حی صاحب کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام حاجی ذاکر علی خان. جی حی صاحب کہاں سے آئے آپ؟ ہم یو پی میں ضلع بریلی سے تریا نجابت خان سے. جی کیسی لگی آپ کو مدینہ پاک کی سروس؟ سروس بہت ہی لاجواب ہے، بہت ہی بڑھیا ہے، ہر چیز ہی قریب ہے، روم بالکل قریب ہے، حرم کے بالکل قریب ہے، مکے میں بالکل قریب تھا، مدینہ میں کمرے سے ہمارے وہ گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، ذل البقیع دکھائی دیتی ہے، پانچ دو منٹ میں حرم میں پہنچ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. زندگی میں یہ گیارہویں بار ہے میرا، یہ گیارہویں بار میں سب سے بہتر ٹور مجھے یہی لگا، حالانکہ پانچ بار میں لکھنؤ کے ٹور سے آ چکا ہوں یہاں، تو وہ بات نہیں ملی جتنی بات مجھے اپنے راحت والوں کی بہت بڑی مہربانی ہے، ان کا بہت بڑا یہ ہے کہ وہ اتنا اچھا ٹور چلا رہے. جی سب مدینہ پاک میں آپ کی زیارتیں ساری مکمل ہوئیں؟ جی ہاں. اور اسٹاف کی وجہ سے آپ کو کوئی پریشانی؟ نہیں نہیں کوئی پریشانی نہیں، ہوٹل والوں کا اسٹاف اچھا بڑھیا ہے، جو چیز مانگتے ہیں دیتے ہیں، جناب فوراً دیتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے. کہا کہ یہ دودھ کے لیے دودھ مانگا جائے، دودھ دیا، کب مانگے کب دیے، ہر چیز دیتے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے. جی کوئی کسی بات کی کوئی شکایت نہیں ہے، بہتر ٹور ہے. میری تو یہی ہے کہ اگر کسی کو بھی آنا ہے تو اس راحت ٹور سے آئے، پیسہ ضرور خرچ ہوتا ہے اور مزہ آتا ہے. شکریہ صاحب، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کی زیارتیں قبول کرے.